بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. ویورز محمد عاصم ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ویورز آج میں جو میپ آپ کے لیے لے کے آیا ہوں اس کی ڈائمینشنس 50x90 ہے اور یہ پلان جو ہے وہ آٹو کیڈ کی جو اس کی فائلز ہیں اور یہ ساتھ میں جو ایلیویشن ہے یہ میں اس ویڈیو کے ساتھ آپ کو شیئر کروں گا. وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ڈی ڈبلیو جی فائلز ہوں گی یہ. تو ویور چلیے ہم اس کو ایک نظر دیکھتے ہیں. تو یہ اس گھر کا گراؤنڈ فلور پلان ہے. یہ پورچ ہے, یہاں سے یہ ڈرائیو وے ہے. تو یہاں سے چلتے ہوئے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ بہت اچھا کھلا لان ہے اور یہ سیڑھیاں چڑھ کے تو اندر یہ ڈیک ہے, ساتھ میں یہ پاؤڈر کریٹ کیا گیا ہے. اور اسی طرح یہ جو ہے یہ ڈرائنگ روم ہے, ہوادار ہے, روشن ہے اور سٹائلش بھی ہے. اور یہاں پہ تھوڑا سا آگے ہم جائیں گے تو یہ ڈائننگ روم ہے اور یہ جو ہے یہ سٹیئرز ہیں جو کہ آپ سٹیئر جا رہی ہیں, ٹھیک ہے جی. تو اس کے علاوہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کچن کا دروازہ ایک ڈائننگ میں بھی دیا گیا ہے چھوٹا سا, تاکہ یہاں سے جو بھی ایکسیس ہے وہ ہو جائے. تو اس کے علاوہ آپ دیکھیں یہ لاؤنج کریٹ کیا گیا ہے. یہاں پہ لاؤنج بڑا ہوادار ہے, کھلا ہے. اور اس سے آگے آپ چلتے جائیں تو آپ کو یہ فوائر ہے اور یہ بیڈ روم ہیں, دو بیڈ روم ہیں. ان کے ساتھ ڈریس اور باتھ ہیں. اس میں ڈریس اندر ہے اور اس کا ڈریس سیپریٹ ہے. اور یہاں پر یہ باکس کریٹ کیا گیا ہے اور یہ لانڈری ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کچن کے ساتھ اٹیچ کی گئی ہے تاکہ یہاں پہ آپ اپنا لانڈری کا کام کر سکیں. اور یہ سارا اوپن ایریا دے دیا گیا. اسی طرح اس میں جب ہم اوپر پہنچیں گے اوپر والے سٹوری میں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ جب آپ یہاں پہنچ جائیں گے تو یہاں سے یہ راستہ دے کر یہاں سے اوپننگ دی گئی ہے. یہ پرگولا بنا ہوا ہے جیسے کہ آپ یہ ایلیویشن میں دیکھ سکتے ہیں. یہ پرگولا یہاں پہ شو کیا گیا ہے اور یہ ٹیرس ہے. اور اس ٹیرس میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ادھر سے پھر اس کو اس طرح کر کے آگے ایگزیکٹلی ویسے ہی جیسے نیچے تھا اس میں یہاں ڈریس سیپریٹ کر دیا گیا اور باتھ بنا دیا گیا. اور یہ کور ٹیرس ہے, ساتھ سے ایک سٹڈی بھی انٹروڈیوس کروا دی گئی ہے. اور بات کو جو ہے وہ اس سائڈ پہ لے آئے ہیں اور یہاں باکس ہے. تو ویورز اس میں اسپیشیس گھر ہے ایک کنال کا اور یہ اس کا ایریا بھی کیلکولیٹ کر دیا گیا ہے. یہاں پہ کورڈ ایریا گراؤنڈ فلور فرسٹ فلور ٹوٹل ایریا ہے جو کور ہوگا یہ والا. اور ساتھ میں یہ ہم نے ایلیویشن بھی میں نے آپ کو دے دیا ہے جو کہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ نہایت خوبصورت اور سمپل سا گھر ہے. تو ویورز یقیناً آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. السلام علیکم.